कौवा चला हंस की चाल, अपनी चाल भी भूल गया। ये कहावत क्यों मशहूर है, कैसे मशहूर है, इसकी वजह क्या है? असल में इसकी जो ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे हैं जो अपनी असलियत को नहीं पहचानते, दूसरों को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, जिससे होता क्या है वो दूसरों को कॉपी भी नहीं कर पाते और अपनी शख्सियत भी खो बैठते हैं और दोनों साइडों से नुकसान कर बैठते हैं। अब हमें इस स्टोरी के बारे में देखते हैं, स्टोरी है कैसे बनाई गई है। जहाँ पे हम एक बच्चे का जिक्र करेंगे जिसका नाम जैन है। वो एक छोटे से गांव में रहने वाला एक नौजवान था। इसका ख्वाब था कि वो बड़ा आदमी बने, इज्जत कमाए और लोग उसकी मिसाल दें। मगर एक मसला था, उसे लगता था कि उसकी अपनी शख्सियत में वो बात नहीं जो कामयाब लोगों में होती है। वो हमेशा सोचता था कामयाब लोग आखिर कैसे बनते हैं, इसकी कोई तो वजह है। तो वो अपनी ज़ात पे उसको ख़ास यकीन नहीं था, इसलिए वो इसी सोच में लगा रहता था कि यार कैसे मैं कामयाब हो जाऊं जल्दी से। तो जैन के गांव में एक रहान नामी नौजवान रहता था जो हर किसी की नज़र में ख़ास था। वो महंगे कपड़े पहनता था, शहरों की बातें करता और गांव के लड़के उसकी हर बात को अकीदत से सुनते। जैन ने सोचा कि अगर वो रेहान जैसा बन जाए तो लोग उसे पसंद तो करने लगेंगे। तो जैन ने फिर क्या किया, उसे सोचा मैं ऐसा करता हूँ कि मैं जैन की जो हरकत व सकनात हैं, जो आदात हैं, उसको बनाता हूँ, हो सकता है लोग मुझे भी देखना शुरू कर दें। तो उसने फिर क्या किया, रेहान के बोलने का अंदाज अपना लिया, फिर उसकी तरह लिबास पहनना शुरू कर दिया। वो अपनी असली शख्सियत को पीछे छोड़कर किसी और के सांचे में डलने की कोशिश कर रहा था। कुछ दिनों तक तो जैन को लगा कि वो सही रास्ते पे चल रहा है, लोग उसकी बातों पर तवज्जो दे रहे हैं और वो खुश था कि उसने कामयाबी का राज पा लिया कि वो दूसरों की नकल करके कामयाब हो सकता है, क्योंकि वो बिल्कुल रेहान की फ़ोटो कॉपी कर रहा था। मगर अंदरूनी तौर पर वो बेवकूफ़ था। वो जानता था कि मैं जानबूझ के किसी और की नकल कर रहा हूँ कि अपने आप को कामयाब दिखा सकूँ। वो अंदरूनी तौर पर मुतमईन नहीं था और वो खुद को पहले जैसा आज़ाद भी महसूस नहीं करता था, क्योंकि हर वक्त उसे अपनी हरकत और सकनात और अल्फाज पर काबू रखना पड़ता था कि कहीं वो पहले वाले जो ज़ाती अल्फाज थे वो ना बोल दे, क्योंकि उसने अल्फाज वो बोलने हैं जो रेहान बोलता है। कुछ महीने गुजरे और जैन की नकलशुदा शख्सियत ज़्यादा देर न चल सकी। गांव के लोगों को महसूस होने लगा कि ज़बरदस्ती किसी और की तरह बनने की कोशिश कर रहा है। कुछ जो जैन के दोस्त थे उन्होंने उस पर तंज करना शुरू कर दिया, उसे ताने देने शुरू कर दिए कि तुम जो है रेहान की फ़ोटो कॉपी करती हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, तुमने अपनी शख्सियत भी खो दी है, तुम उसे फॉलो कर रहे हो। ये अल्फाज सुनकर जैन को धचका लगा। वो सोचने लगा क्या मैं वाकई अपनी पहचान खो चुका हूँ। उसके अंदर एक खलासा पैदा होने लगा, एक कमी सी महसूस होने लगी। वो ना तो रेहान जैसा बन सका और ना अपनी असली शख्सियत को बरकरार रख सका, क्योंकि लोग अब उस पर यकीन नहीं कर रहे थे, न उसकी बातों पे यकीन कर रहे थे, न उसकी शख्सियत पे यकीन कर रहे थे, क्योंकि उन्हें पता चल गया था कि ये रेहान नामी लड़के की कॉपी करता है। तो वो लोगों में भी पहले जैसा मकबूल भी ना रहा और सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि वो खुद भी अपनी ज़ात पे मुतमईन नहीं था और वो परेशान रहने लगा। उसे वसवसे आने लगे, मैं तो पहले से भी डाउन हो गया हूँ, जो मेरी कदर थी वो भी गुम हो गई है, अब मैं क्या करूँ। तो फिर उसने सोचा क्यों न मैं किसी एक दाना के पास जाऊँ, उससे मशवरा लूँ कि किस तरह जो है मैं इस जो है मसनूई जो है मेरी जो गेटअप मैंने बनाया हुआ है इसको छोड़ के मैं अपनी ज़ात को निखारूं और कामयाब हो जाऊं। तो फिर वो एक बुजुर्ग के पास जाता है जो हिकमत की बातें किया करते थे। तो जैन ने उस बुजुर्ग को अपनी पूरी कहानी सुनाई और फिर सवाल किया, बाबा जी, मैं सोचा था कि दूसरों की तरह बनकर कामयाब हो जाऊंगा, मगर अब मैं अपनी असलियत भी हो चुका हूँ, मैं क्या करूँ। मैंने एक फ़र्द की कॉपी की थी, चंद दिन में मकबूल हुआ, फिर लोगों को पता चल गया कि ये फ़लाँ शख्स की कॉपी करता है, तो उन्होंने मुझे इग्नोर करना शुरू कर दिया, बल्कि मुझे ताने दिए और अब मैं मायूस हूँ, परेशान हूँ,
میرے اندر عجیب سا خوف پیدا ہو گیا ہے اور میں لوگوں کا سامنا نہیں کر پاتا۔ تو اس پر بابا جی مسکرائے اور بولے، بیٹا کیا تم نے کبھی درختوں پہ دیکھا ہے کہ ایک آم کا درخت ہو اور اس کو سیب کے پھل لگ جائیں؟ تو وہ زین کہتا ہے، بابا جی ایسے ہو ہی نہیں سکتا، جو آم کا درخت ہے اس کو آم ہی لگ رہے ہیں، اس کو سیب تو لگ نہیں سکتے، اور سیب کے درخت کو سیب لگ رہے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس چیز کے اندر جو صلاحیت ہوتی ہے وہی وہ ظاہر کر سکتی ہے۔ تم اپنی صلاحیتوں کو نکھارو تو ہمارے اندر موجود ہیں، اگر تم اپنی صلاحیتوں کو نکھارو گے تو تم ضرور ایک دن جو ہے وہ کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو بابا کریم نے پھر سر ہلایا اور کہا، بالکل ہر چیز اپنی اصلیت میں خوبصورت ہوتی ہے، اگر تم کسی اور کی چال چلنے کی کوشش کرو گے تو تم اپنی اصلی خوبیوں کو کھو دو گے۔ حقیقی کامیابی تبھی ملتی ہے جب انسان اپنی فطری صلاحیتوں کو پہچان کر انہیں نکھارتا ہے، نہ کہ دوسروں کی نقل کرتا ہے، اور نقل کرنے والے جو ہمیشہ ناکام و نامراد رہتے ہیں۔ یہ الفاظ زین کے دل پر نقش ہو گئے۔ اس نے سوچا کہ وہ ہمیشہ دوسروں کی نگالی میں لگا رہا، اس نے اپنا ٹائم ضائع کیا، اپنی ذات کو گوایا، اپنی پہچان کھو دی، مگر خود کو اس نے کبھی پہچاننے کی کوشش نہیں کی۔ اب وہ اپنے آپ کو نکھارے گا، اپنی ذات کو پہچانے گا، اپنی خوبیوں کو تلاش کرے گا اور ان کے اندر توانائی لے کے آئے گا۔ زین نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی اصلی شخصیت کو دوبارہ تلاش کرے گا۔ اس نے غور کیا کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن میں وہ واقعی اچھا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ اسے کہانیاں سنانے کا بہت شوق ہے، وہ اچھا مقرر بھی ہے، اسے پڑھنے لکھنے میں بہت دلچسپی ہے، وہ اچھا لکھاری ہے، اچھا مقرر ہے، وہ کہانی بہترین سناتا ہے۔ کیوں نہ وہ اپنی لکھائی میں، کہانیاں سنانے میں اور اپنے مقرر ہونے میں اپنے آپ کو ظاہر کرے۔ اس نے اپنی انفرادیت کو اپنانا شروع کیا اور آہستہ آہستہ لوگوں نے بھی اسے قبول کرنا شروع کر دیا۔ اب وہ کسی اور کی طرح بننے کی کوشش نہیں کر رہا تھا، بلکہ اپنی خوبیوں پر محنت کر رہا تھا۔ کچھ سال بعد جب زین نے اپنی وجود پہ محنت کی، اپنی شخصیت پہ محنت کی، تو پھر کیا ہوا کہ کچھ سال بعد زین واقعی ایک کامیاب انسان بن گیا۔ وہ ایک مشہور کہانی نویس اور مقرر بن چکا تھا۔ لوگ اس کی باتوں پہ کان دھرتے تھے، اس کو غور سے سنتے تھے اور اس کے الفاظ سے متاثر ہوتے تھے۔ ایک دن جب وہ گاؤں واپس آیا تو وہی لوگ جو پہلے اس کا مذاق اڑاتے تھے اب اس سے مشورے لینے آ رہے تھے۔ کسی نے پوچھا، زین تم نے کامیابی کیسے حاصل کی؟ اب تم کامیاب کیسے ہو گئے؟ تم پہلے والے زین نہیں رہے ہو۔ تو زین مسکرا کر بولا، جب میں نے دوسروں کی نقل کرنا چھوڑ دی اور خود کو پہچاننا شروع کیا تبھی میں نے اپنی منزل پائی۔ تو یہاں سے اگر ہم نتیجہ اخذ کریں اس کہانی سے تو ہمیں کیا نتیجہ ملتا ہے؟ ہمیں دوسروں کی نکالی کرنے کی بجائے اپنی صلاحیتوں پر توجہ دینی چاہیے۔ ہمارے اندر کون سی صلاحیتیں پنہاں ہیں، ہمارے اندر کیا کیا چھپا ہوا ہے، اس کو عیاں کریں، اس کو بروکار لائیں، اس سے فائدہ اٹھائیں۔ نقل کرنے سے کبھی حقیقی کامیابی نہیں ملتی۔ کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنی اصلیت کو پہچانتے ہیں۔ اگر ہم اپنی خوبی پر محنت کریں تو کامیابی خود ہمارے قدم چومے گی۔ تو لہٰذا ہمیشہ اگر ہم دوسرے والے ذہن بنیں گے، اپنی خوبیوں کو پہچانیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے، اگر پہلے والے ذہن بنیں گے تو پھر ناکام رہیں گے۔ تو یہ کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا، جو کہاوت ایسے ہی بنی ہے۔ اس کے بارے میں جو بچوں کو بتایا جاتا ہے وہ اس طرح کہ ایک جو ہنس تھا وہ ایک دریا کے کنارے چل رہا تھا، تو کوے نے دیکھا جو ہنس کی چال وہ بڑی خوبصورت ہے، وہ بڑے بہترین انداز سے چل رہا ہے، وہ نرم نرم پاؤں رکھتا ہے، پیلیں ڈال رہا ہے۔ تو کوے نے کوشش کی کیوں نہ میں اس کے ساتھ چال چلوں۔ کوے نے ہنس کی طرح چلنے کی کوشش کی، کبھی وہ پاؤں ہلکے رکھتا ہے، کبھی وہ پاؤں کو نرم رکھتا ہے، کبھی وہ لڑکھڑا کے چلتا ہے، تو وہ اس سے چلنا نہیں جاتا، کبھی اس سائڈ پہ گرتا ہے، کبھی اس سائڈ پہ گرتا ہے۔ تو کچھ حرکتیں کرنے کے بعد پھر اس نے سوچا دفعہ کر اس کو میں اپنی اصل چال چلتا ہوں۔ جب وہ اپنی اصل چال چلنے لگتا ہے تو اس سے وہ چال بھی نہیں چلی جاتی، ٹھیک ہے، یعنی وہ اپنی چال بھی بھول جاتا ہے اور ہنس کی چال بھی نہیں چل سکا۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا۔ کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا۔ یہ کہاوت کیوں مشہور ہے، کیسے مشہور ہے؟
اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں اس کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ دنیا میں ایسے ہیں